تیری اولاد، تیرے دوست، رشتہ دار سب تجھے اکیلا چھوڑ کے چلے جائیں گے۔ اندھیری قبر میں کوئی تیرے ساتھ نہیں جائے گا، اگر جائیں گے تو وہ تیرے اعمال ہی تیرے ساتھ جائیں گے۔ اگر تو نے اچھے اعمال کیے ہوں گے پھر تو تجھے مبارک ہو دوست کہ تو آزاد ہو گیا۔ اگر تو نے اپنی ساری زندگی شراب پیتے ہوئے گزار دی، ساری زندگی اللہ کی نافرمانی کرنے میں برباد کر دی، تو میاں یاد رکھ لے، تیرے لیے دنیا میں بھی عذاب کھڑا کر دیا جائے گا، تیرے لیے آخرت میں بھی عذاب کھڑا کر دیا جائے گا۔ اے شراب پینے والے، اے مالک کی نافرمانی کرنے والے نادان، وہ وقت آنے والا ہے کہ تیری قبر دنیا والوں کے سامنے عبرت کا نشان بن جائے گی، عبرت کا نشان بن جائے گی۔ اے بندے، اس وقت کا عالم کیا ہوگا کہ جب فرشتے تجھے کہیں گے میاں بتا تو صحیح تیرا رب کون ہے۔ اگر تو فرشتوں کے ان سوالوں میں کامیاب ہو گیا پھر تو تجھے مبارک ہو دوست، اگر کامیاب نہ ہو سکا تو یاد رکھ لے قبر میں عذاب ہی عذاب ہے۔ نادان، یاد رکھ لے قبر میں بچھو ہی بچھو ہیں، اندھیرا ہی اندھیرا ہے۔ اے بندے، آجا اس کریم رب کی چوکھٹ پر، آجا اس کریم رب کی دہلیز پر جو ایک آنسو سے سارے کے سارے گناہ معاف کر دیتا ہے۔ دین کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے، ثواب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے۔ جزاک اللہ۔